اتنی زبردست باتیں کر رہے تھے. اللہ کرے سارے ملک کی یہی آواز ہو. نبی میں خود دربان حسین ہوں, حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے بغیر دین مکمل نہیں ہو سکتا. میرا عقیدہ شاید آپ کا عقیدہ, آپ اہل تشیع ہوں میں اہل سنت, لیکن ہم نے اون محمد رضوی کے ساتھ روز ہم چوک میں بابڑا بازار ناشتہ کرتے تھے. طالب اور قاسم میرے بیٹوں کی جگہ, ان کی والدہ میری والدہ ہے, میری والدہ مر گئی وہی میری والدہ کی جگہ ہے. السلام علیکم یا علی مدد. علامہ حسین شاہ حسین نقوی بات ہی لے گیا اپنے کتاب سے, دیکھو کیسے سیاست دانوں کا دل جیت گیا. وہ سیاست دان جو شیعہ ہیں پاکستان میں, ان سب کی ویڈیو بل پاس کرانے والے مولویوں کی ٹھکائی ہو گئی. میں شیعہ کیوں ہوا, اس سیاست دان نے صاف صاف بتا دیا کہ شہنشاہ نقوی کی مجلس کی وجہ سے میں شیعہ ہو گیا. شہنشاہ نقوی زندہ باد, پائندہ باد. آپ کو یہ نے چھوٹا سا کلپ دیکھا ہے.